اور میں آپ کا بڑا مشکور ہوں اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ وفاقی سطح سے آج یہاں پوری کچہری آپ کر رہا ہے اور آپ جیسے آپ فرما رہے ہیں سن 73 میں آپ ایسی تھے تو آپ کا شنکیاری سے بھی کچھ تھوڑا سا رابطہ تھا محمد علی قریشی ہی واز گڈ روم ہی واز مائی ریلیٹو تو اس وجہ سے آپ سے میری ملاقات ہوتی رہی ہیں میری بھی ریلیٹو جی آئی نو ڈیٹ سر آئی نو تو سو تھینک یو سو مچ سر پریزنٹلی آئی ایم ہولڈنگ ممبر آف ہیومن رائٹس کمیشن فار مانسہرہ اینڈ ممبر ڈسپیوٹ ریزولیوشن کونسل مانسہرہ آلسو جیسے آپ نے فرمایا کہ یہ آپ جو فیصلے کر رہے ہیں ہم بھی ڈسپیوٹ ریزولیوشن ڈی آر سی ہم بھی اسی سطح پہ کر رہے ہیں ہمارے چیئرمین شیراز محمود قریشی صاحب ہیں مائی پی ول بی کمنگ ود ان نو ٹائم وہ بھی انوائٹیڈ ہو رہے ہیں تو سر میں نے زیادہ میں آئی ول ناٹ ٹیک ٹو مچ ٹائم تو میں دو تین ایشوز ہیں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کے تو میں ان کو بھی ویلکم کرتا ہوں شکریہ جناب پھیرا رہے واٹر سے سب سے پہلے میں واٹر کو لے ہوئے واٹر ایز فار ایز لوڈ شیڈنگ از کنسرن وہ تو ہماری خوراک ہو گئی ہے جی وہ تو ہماری زندگی بھر قیامت تک لوڈ شیڈنگ رہے گی انلیس انٹل کے کوئی ڈینس نہ بنے کچھ زیادہ کچھ نہ ہو تو لوڈ شیڈنگ سے تو ہم امیون فارم امیون ہو چکی ہے لیکن اس میں سب سے بڑا ایشو جو ہے ویری سینسیٹیو ایشو دیٹ از بل جو آپ کے ہیں جی اس میں آپ دیکھیے میں خود بھی کنفیوز بھی ہوں پڑھا لکھا بھی ہوں میں نے جرمنی میں 30 سال جاب کی ہے تو آئی ایم ویری ویل ایجوکیٹڈ پرسن تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے آپ کے بل جو ہے بجلی کے بل اس میں آپ دیکھیں ٹیکس کے کتنے ہیں فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ چارجز ٹی وی چارجز پتہ کیا کیا چارجز وہ کتنا بل بنتا ہے ٹھیک ہے گورنمنٹ آئی ایم ایف سے پریشر ہے یہ لوگوں کو کم از کم ڈومیسٹک گرل کے لیے 300 سے بڑھا کے 350 یا 400 اور واٹر والوں کو کہیں کہ خدا کے لیے یہ انتظار نہ کریں کہ اس گھر کا میٹر 301 ہو جائے تاکہ ان کا سلے بڑھ جائے یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جی اس پہ غور کیا جائے گا اچھا دوسرا پوائنٹ ہے چاہتا ہے کہ این ایچ اے این ایچ اے بھی آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے آپ آئے میرے ساتھ شنکیاری چلے آداری والی سے شنکیاری ہو جائے تو میرا خیال ہے کہ آپ کہیں گے واہ جی میں کہاں آ گیا کس روڈ پہ آ گیا پیسے وہ لے رہے ہیں ٹول پلازا سے وہ پیسے بنا رہے ہیں اور سوچے سے بنا رہے ہیں روڈس کی حالت آپ دیکھیں تو آپ کو کہیں گے ماشاء اللہ کیا روڈ ہے تو یہ روڈز والے بھی وہ کریں دوسرا این ایچ اے کا مسئلہ ہے کہ یہ جو آپ ٹول پلازا لگا رہے ہیں اس پہ میں نے ایکچولی آئی یوز ٹو رائٹ بگ آرٹیکل ٹو دا گورنمنٹ بٹ انفارچونیٹلی اٹ واز آلویز فیوٹائل اینڈ نو ریزلٹ فرام گورنمنٹ سائڈ آپ یہ میں یہی کہوں گا کہ نشستن دوستوں پر خاصن اور بات ہوتی ہے میں کئی بتا دیں گے میں تو شنکیاری کا لے لوں لیکن کیونکہ ہیومن رائٹس کمیشن کا ممبر ہوں تو اس لحاظ سے میرے یہ فرق بنتے کہ میں اس پوائنٹ کو بھی ڈیٹیکٹ کروں کہ آپ مانسہرہ سے آپ تو ٹیکس لے رہے ہیں ٹول پلازا میں مانسہرہ ڈسٹرکٹ کا تو ہو گیا ایبٹ آباد کا ہو گیا ہری پور کا ہو گیا تو بی سی ایس وغیرہ جی تو مانسہرہ میں نا وہاں جا کے وہاں کیوں لگا رہے ہیں یہ دوسرا دوسرا سر نیشنل سیونگ سینٹر یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے آپ بھی ریٹائرڈ ہیں میں بھی ریٹائرڈ بن رہا ہوں میں نے گورنمنٹ جوائن کیا پلیز ذرا بی بریف بہت سے لوگ اور بھی بیٹھے انہوں نے بھی سوالات کر دیے تو میرے پھر میرے جو پوائنٹ ہے میرا خیال ہے کہ میں ایک ہی پوائنٹ ہے ایک ہی دو پوائنٹ چونکہ یہ پرٹیکولر پوائنٹ اور میں بھی یو کنٹینٹ پلیز ڈونٹ فیل اٹ وتھ مائی اپالوجیز نہیں نہیں ریویو کر رہے ہیں تو میں آئی ول کنٹینیو نیشنل سیونگ سینٹر ہے آپ کے آپ نیشنل سیونگ سینٹر میں جتنے بھی لوگ ہیں سب یتیم بیوہ ریٹائرڈ پینشنر غریب آپ کوئی سینٹر جا کے دیکھیں وہاں سب غریب لوگ بیٹھے ہیں ان کے اکاؤنٹس ہوتے ہیں اس میں کیا کیا ہوا ہے آپ نیشنل سیونگ سینٹر نے کہ یہ 30% جناب والا ٹیکس لگا دیا اولڈ ٹیکس اس کے اوپر اور ٹیکس ٹوٹل 30% کئی لوگ پینشنر جو ہیں وہ بہبود اکاؤنٹ یا پینشن اکاؤنٹ اس میں تو نہیں لگتا ہے لیکن اس میں اگر آپ بچے کی شادی کر رہے ہیں یا وہ کوئی کام پیسے نکالیں گے تو آپ سے کٹوتی ہوتی ہے تو موسٹلی جب پیپل آر انٹرسٹڈ جو بتا دیں گے میں تو شنکرش کا لے لوں لیکن کیونکہ ہیومن رائٹس کمیشن کا ممبر ہوں تو اس لحاظ سے میرے یہ فرق بنتے کہ میں اس پوائنٹ کو بھی ڈیٹیکٹ کروں کہ مانسہرہ سے آپ تو ٹیکس لے رہے ہیں ٹول پلازا میں مانسہرہ ڈسٹرکٹ کا تو ہو گیا ایبٹ آباد کا ہو گیا ہری پور کا ہو گیا تو بی سی ایس وغیرہ جی تو مانسہرہ میں نا وہاں جا کے وہاں کیوں لگا رہے ہیں یہ دوسرا دوسرا سر نیشنل سیونگ سینٹر یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے آپ بھی ریٹائرڈ ہیں میں بھی ریٹائرڈ بن رہا ہوں پھر میں نے گورنمنٹ جوائن کیا پلیز ذرا بی بریف بہت سے لوگ اور بھی بیٹھے ہیں انہوں نے بھی سوالات کر دیے
تو میرے پھر میرے جو پوائنٹ ہے میرا خیال ہے کہ میں ایک ہی پوائنٹ ہے وہ پوائنٹ چونکہ یہ پولیٹیکل پوائنٹ اور میں بھی یو پرنٹڈ پلیز ڈونٹ فیل اٹ وتھ مائی پالیسی نہیں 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 ریویو کر رہے ہیں تو میں آئی ول گیو آپ نیشنل سروس سینٹر میں جتنے بھی لوگ ہیں سب یتیم بیوہ ریٹائرڈ پینشنر غریب آپ کوئی سینٹر جا کے دیکھیں وہاں سب غریب لوگ بیٹھے ہیں ان کے اکاؤنٹس ہوتے ہیں اس میں کیا کیا ہوا ہے آپ نیشنل سروس سینٹر نے کہ یہ 30% کنال والا ٹیکس لگا دیا گولڈن ٹیکس اس کے اوپر اور ٹیکس ٹوٹل 30% کئی لوگ پینشنر جو ہوتے ہیں وہ بیبود اکاؤنٹ یا پینشنر اکاؤنٹ اس میں تو نہیں لگتا ہے لیکن اس میں اگر آپ بچی کی شادی کر رہے ہیں یا وہ کوئی کام پیسے نکالیں گے تو آپ سے کٹوتی ہوتی ہے تو موسٹلی دا پیپل آر انٹرسٹڈ